औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मुहम्मद पर। आपका अपना होस्ट कामरान सिंह रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर है महाना हॉरोस्कोप के साथ। आज हम बात करेंगे बुर्सौर टॉरस ख़वातीन हज़रात का जून 2026 कैसा गुजरेगा, कौन सी चेंजिंग लेकर आएगा, कौन सी ऐसी तब्दीलियां हैं जो आपके लिए होती नजर आएंगी। ओवरऑल पहले हम बात कर लेते हैं, उसके बाद कुछ मेन पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे जो आपके लिए बड़े बेनिफिट साबित होंगे। यहाँ पे देखा जाए सबसे पहले आपके लिए सटर्न शनि जो है, जोहल जो है वो समरात लेकर आ रहा है आपके 11वें घर के ऊपर, जो आपके लिए बेनिफिट लेकर आएगा। जुपिटर जो है आपके दूसरे हाउस में होगा और वहां पे कुछ आपके अखराजात बढ़ा सकता है और यहाँ पे कुछ पैसे भी आएंगे, अच्छे फवायद मिलते नजर आएंगे। लेकिन इसके साथ साथ जो राहु और केतु जो हैं, अब वो आपके कुछ गैर जरूरी अखराजात को उजागर कर सकते हैं या जो आप अपने खानदान के ऊपर खर्च कर सकते हैं। इस तरह की चीजें कुछ परेशानी का सबब बन सकती हैं। तो इस दौरान थोड़ी सी आपको मैनेजमेंट को अपनी बेहतर करनी है, सेविंग्स अपनी बेहतर करनी है, जिसकी वजह से कुछ ऐसे मामला हों कि आपको किसी भी किस्म के लोन की जानिब ना जाना पड़े, क्योंकि 11वें घर के अंदर जोहल का होना खुशकिस्मत की जानिब इशारा है। मुमकिन तौर पर कुछ बड़ी रकम, कुछ मामलात हो सकते हैं, वो आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। 10वें घर के अंदर राहु की पोजीशन जो है वो इंटरनेशनल बैनुल अक़वामी सतह पर कुछ जॉब वगैरह, कुछ चीजें, आप अपना अच्छा नाम कमा सकते हैं, शोहरत हो सकती है और कुछ सफर वगैरह भी है। इन सारी चीजों के ऊपर आपको थोड़ी सी तवज्जो देनी है और तवज्जो के साथ आगे बढ़ना। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है, ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके कैरियर हाउस के ऊपर। कैरियर हाउस के ऊपर देखा जाए, टॉरस ख़वातीन हज़रात के लिए आपके कैरियर को बहुत पॉजिटिविटी मिल रही है, ज्यादा फवायद हासिल होंगे। 9वें और 10वें घर के मालिक 11वें घर में हैं और कैरियर आपके ख्वाहिशात के 11वें घर में साजगर जगह पे है, और जिसकी वजह से आप जॉब के नए मौके हैं या फिर अपनी जो बिजनेस है, जो कुछ मामलात हैं, वहां पे आपको बेनिफिट दे रहा है। उसके साथ साथ एक और एलिमेंट है, वो है जी वेनस का। जोहरा की जो पोजीशन है वो आपके कैरियर के हवाले से छोटे मोटे सफर लेकर आ रहा है। वो आपके, अगर आप कारोबार कर सकते हैं तो उसके बेहतर नताइज आ सकते हैं। इस महीने के दौरान सफर के मूड, जो मैंने पहले भी बताया, कुछ कुछ सफर है टॉरस वालों के लिए, और इस दौरान आपको अपनी कारोबारी तकनीक जो है, अपना माइंड सेट जो है उसको चेंज करना होगा। अपने माइंड सेट को पॉजिटिव करके आप अपने कैरियर को शाइन कर सकते हैं, चमका सकते हैं। वो आपके लिए बड़ी बेनिफिटेड चीजें लेकर आ सकता है। उसके बाद माली मामलात में देखा जाए तो जून के महीने में पैसे की आमदोरफ्त रहेगी। पैसे के जो पिछले प्रीवियस अदवार के अंदर इश्यूज चल रहे थे वो सॉल्व होते नजर आ रहे हैं। यहाँ पे मरकरी दूसरे घर के मालिक के तौर पर पहले और दूसरे घर में रखा जाए तो यहाँ पे आप कुछ ज्यादा रकम हासिल करने वाले हैं और अच्छी रकम हासिल करने में मददगार साबित हो सकता है। लेकिन यहाँ पे जो जुपिटर की पोजीशन है, उसकी वजह से कुछ गैर मुतवक्का जराए से पैसे आएंगे, लेकिन हो सकता है जितने आ रहे हैं उतने ही सर्व हों। यानी कि पहले तो आ नहीं रहे थे, अगर आएंगे तो उतने ही एक्सपेंस होना शुरू हो जाएंगे, अखराजात होना शुरू हो जाएंगे। यानी कि आपका सिस्टम जो है रिलाइज हो जाएगा, चलना शुरू हो जाएगा और उसके ऊपर आपको थोड़ा सा फोकस करना होगा। वेनस आपकी रकम का मालिक है और एक मादी सियारा आपको अच्छी रकम दे सकता है, तो यहाँ पे आपको ज्यादा सपोर्टिव एनर्जी दे रहा है। तो यहाँ पे जो माली मामलात हैं उनको बेहतर करने के लिए वेनस की रेमेडीज करें और कभी कभी कुछ मामलात के ऊपर जो है ना एक्स्ट्रा एक्सपेंस करना पड़ सकते हैं। खास तौर पर जो मून साइन लोग हैं टॉरस, उनके दूसरे घर में जुपिटर की मौजूदगी जो है वो मुमकिन बेनिफिट लेकर आ रही है, तो उसके ऊपर आपको थोड़ा सा फोकस करना है। बस नज़्म ज़ब्त, रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना है। उसके बाद आते हैं जी मोहब्बत के जो मामलात हैं, शादीशुदा जिंदगी है, पर्सनल लाइफ है। तो उसमें देखा जाए इस महीने जो आपकी किस्मत का सियारा, मैंने पहले भी कहा है, 11वें घर के अंदर, इस दौरान आपकी मोहब्बत, आपकी अज़वाजी जिंदगी है, इसमें मजीद बरकतें और नेकियां होंगी। हो सकता है आप अपनी महबूबा के साथ एक अच्छा वक्त गुजारें और अपनी शादीशुदा जिंदगी को आगे बढ़ाने की कोशिश करें और उसको हासिल करने की पोजीशन में हो सकते हैं। 10वें घर में
رکھا ہوا راہو محبت اور شادی شدہ زندگی میں ایک اہم کردار ادا کرے گا۔ تو آپ کی رہنمائی کر سکتا ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں پہلے سے، تو آپ کے کچھ ریلیشن جو پریویس ادوار کے اندر ڈسٹرب چل رہے تھے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، اور اس دوران آپ کی جو بہت ساری چیزیں ہیں ان کے اوپر آپ کو فوکس کرنا ہے۔ ان ساری چیزوں کے اوپر آپ فوکس کر رہے ہیں۔ ازواجی زندگی کے اندر جو وینس کا کردار ہے وہ بہت اہم ہے، تو آپ ان ساری چیزوں میں اگر دیکھتے ہیں تو وینس کی اگر آپ ریمیڈیز کر رہے ہیں اور ساتھ میں آپ سیٹرن کی ریمیڈیز کر رہے ہیں تو وہ آپ کے لیے بہت پازیٹیو نتائج دے سکتے ہیں۔ تو اس دوران پورا اقتدار، محبت، ان ساری چیزوں میں کامیابی ملتی نظر آ رہی ہے، اور اس دوران آپ کو تھوڑا سا گرم جوشی کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے اور اپنے رشتوں کے تقدس کو بحال رکھنا چاہیے، رسپیکٹ کو بحال رکھنا ہے۔ پھر جا کے جو ہے نا آپ کے جو معاملات ہیں وہ اور بھی بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آتے ہیں خاندانی دوست وغیرہ جو ہیں، خاندان ہے یا پھر آپ کے فرینڈز ہیں، تو اس دوران آپ کا مہینہ اپنے دوستوں کے لحاظ سے ٹھیک رہے گا، خاندان والوں سے میل جول برقرار رہے گا۔ اس دوران آپ کی رسپیکٹ میں اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہو سکتا ہے آپ کہ کچھ خاندان کے اندر کچھ ایسے ریلیشن بھی ہو سکتے ہیں جو آپ کی محبت کو پروان چڑھا سکتے ہیں۔ تو اس دوران اپنی چیزوں کو بیلنسڈ رکھیں، توجہ سے رکھیں، یقیناً جو ہیں وہ کامیابیاں ملتی نظر آئیں گی۔ اس کے بعد آتے ہیں جی ہیلتھ کے اوپر، صحت کے معاملات کے اوپر دیکھا جائے، صحت کے حوالے سے دیکھا جائے تو آپ کی ہیلتھ ایشوز جو پریویسلی تھوڑے بہت چل رہے ہیں وہ پازیٹیو ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ آپ کا جو رولر پلینٹ ہے وینس وہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے گا، جس کی وجہ سے آپ کی ہیلتھ برقرار ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو زحل اور رہنمائی دے رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی ہمت، آپ کے عزم، ان ساری چیزوں میں اضافہ ہوگا، اور آپ کو اپنی جو کرنٹ پوزیشن ہے وہ بہت پازیٹیو ہے، تو آپ کو اپنی ہمت کے ساتھ اپنی صحت کو اچھا رکھنا ہے، تازہ پھل، تازہ سبزیوں اور واک کے اوپر جانا ہے۔ خاص طور پر جو مون سائن ٹورس کا خواتین حضرات ہیں، ان کے سیکنڈ ہاؤس کے اندر جو جوپیٹر کی پوزیشن ہے اس میں آپ کی صحت اچھے ہونے کی جانب اشارہ ہے، اور اس کے بعد آپ اپنی قوت مدافعت میں اضافہ ہو سکتے ہیں، اور اس طرح آپ کی صحت بالکل ٹھیک رہ سکتی ہے۔ آپ کی صحت کے اندر کچھ نوک جھوک جو چل رہا تھا وہ سالو ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں ریمیڈیز کی جانب۔ ریمیڈیز میں دیکھا جائے تو سب سے پہلے آقا کریم کی بارگاہ میں درود السلام پڑھیں۔ درود السلام کا پڑھنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کی تلاوت کریں اور ذکر محمد والے محمد کا سراغ من میں روشن کریں۔ قرآن کریم کی تلاوت، سورہ رحمان کا پڑھنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، اور جمعہ والے دن کم از کم جو ہے 6 مرتبہ آپ نے سورہ یاسین پڑھنی ہے، وہ آپ کے لیے بڑے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے جمعہ والے دن۔ اس کے بعد اگر آپ کا جو رولر پلینٹ ہے وینس، اگر آپ اس کو مزید طاقتور کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ جمعے کا روزہ رکھیں، جمعہ والے دن روزہ رکھیں، بحث مباحثے سے دور رہیں، اور غروب آفتاب کے وقت جب آپ روزہ اختیار کرتے ہیں تو کھجور اور پانی کے ساتھ اختیار کریں گے، آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس دوران کچھ اذکار ہیں جو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ ان میں سب سے پہلے یا ودود، اور ڈیلی بیسس کے اوپر فجر اور مغرب کی نماز کے بعد اور روزانہ 100 مرتبہ پڑھیں۔ یہ آپ کے لیے استحکام لے کر آئے گا، آپ کی کچھ معاملات جو رکے ہوئے ہیں آپس کے، آپ کی تسخیر کے، آپ کی محبت کے، وہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ مالی پریشانیوں کا شکار ہیں تو اس کے لیے آپ کو یا رزاق کو روزانہ ڈیلی بیسس کے اوپر کم از کم 100 مرتبہ فجر اور مغرب کے بعد آپ نے پڑھنا، یہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ صدقات میں آپ کو چاہیے جمعے والے دن سفید رنگ کی اشیاء جیسا کہ آٹا ہے، دودھ ہے، چینی ہے، سفید کپڑا ہے، ان ساری چیزوں کو آپ نے صدقہ کر سکتے ہیں کسی بھی فارم میں۔ کوشش کریں بیوہ عورتوں کو یا یتیموں کی مدد کریں جو آپ کے پلانٹس نیگیٹیوٹی جو ہے وہ دور کر سکتے۔ اس کے بعد ٹورس خواتین حضرات کو چاہیے کہ اپنے گھر کے اندر بخور جلائیں۔ لبان کا بخور جلانا گھر کے اندر برکت لے کر آ سکتا ہے، آپ کے گھر کے ماحول کو بھاری نیگیٹو توانائیوں سے محفوظ کر سکتا ہے، تو آپ کو قدرتی طور پر لبان کا جو بخور ہے وہ اپنے گھر کے اندر چلانا چاہیے، وہ آپ کے لیے بہت پازیٹیوٹی لے کر آ سکتا ہے۔ اس کے بعد کچھ رنگ ہیں جو آپ کے لیے جون کے اندر بہت سپورٹیو ہو سکتے ہیں، جن میں گرین کلرز کے شیڈز ہیں، آف وائٹ کلرز کے شیڈز ہیں، اور کریم کلر کے شیڈز ہیں جو آپ کے لیے سپورٹیو انرجی لے کر آئیں گے۔ نمبرز میں دیکھا جائے 2 اور 6 نمبرز کی انرجیز آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہوں گی، اور خوش بخت نمبروں کی اگر بات کی جائے
تو ان میں سب سے پہلے 2 اور 6 اور خوشبخت دن کی بات کی جائے تو جمعہ اور پیر کا دن آپ کے لیے خوشبخت لے کر آ سکتا ہے۔ جیم سٹون میں دیکھا جائے تو زمرد کا پہننا، روز واٹر کا اپنے پاس رکھنا، روز واٹر کی اگر آپ تسبیح اپنے پاس رکھتے ہیں وہ بہت پازیٹیوٹی لے کر آ سکتی ہے۔ اور منگل والے دن آپ ضرورت مند بچوں کو چینی کی میٹھی چیز بنی ہوئی برفی وغیرہ ہے، کھیر وغیرہ ہے، وہ آپ کھلا سکتے ہیں، تقسیم کر سکتے ہیں، وہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اور کوشش کریں کہ چاندی کے کچھ سکے اپنے والٹ کے اندر رکھیں، یا پھر سفید ریشمی کپڑے میں کچھ سکوں کو ڈال کر جہاں پہ آپ اپنا کیش رکھتے ہیں سیف کے اندر، وہاں آپ کو اپنے سلک کے سفید رنگ کے کپڑے کے اندر، ریشمی کپڑے کے اندر آپ نے رکھنے ہیں کچھ سکے، وہ آپ کے لیے بہت پازیٹیو ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی گھر کے اندر اسماء پنجتن پاک جو ہیں وہ ضرور حفظہ کریں۔ اسماء پنجتن پاک آپ کو، آپ کے گھر کو نحوست سے بچائیں گے، پازیٹیوٹی لے کر آئیں گے۔ امید واسق ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سپورٹ کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس یقین کے ساتھ، اللہ نگہبان۔